سمینے کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تھینکس ٹو آل فرینڈ فار جوائنگ مائی چینل جی میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے میرے تمام گیت پسند کیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں آج کا فرمائشی گیت ہے جی دل پکارے تو اس گیت کا میں نے پہلے شارٹ کلپ دیا ہے آج بہت سے دوستوں نے فرمائش کی کہ مغل صاحب یہ گیت آپ پورا سنائیں تو میں کوشش کروں گا یہ گیت پورا سنانے کی آپ کو مکمل تو میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام گیتوں کی طرح یہ گیت آپ پسند کریں گے اس گیت میں میرا ساتھ دیں گے طبلے پر غلام اور ہارمونیم ماسٹر عرفان صاحب تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ گیت آپ کو میرا ضرور پسند آئے گا شکریہ سنیں جی آج کا گیت دل پکارے